صلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا أبي القاسم محمد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه الحميد وفرقانه المجيد قوله الحق وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بالإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء فكل امرئ بما كسب رهين صلى الله عليه وسلم تمام تعریفیں پروردگار مصطفیٰ کے لیے اور تمام ہدیے درود و سلام خاندان مصطفیٰ آئمہ اطہار اہل بیت کے لیے الحمدللہ الذی جعلنا من المتمسکین بالقرآن العظیم وجعلنا وجعلنا من المتمسکین بولایت علی ابن ابی طالب علیہ عظم اللہ وجورنا وجورکم بمصابنا من حسین علیہ السلام وجعلنا وإياكم ان شاء الله من الطالبین لصقرہی مع ولیہی الامام المہدی من آل محمد علیہ السلام اما بعد سر سے ادائے سید پر امام مشتبہ کے چاہنے والوں کی خدمت میں واجب الاحترام صاحبان علم و ادب کے خدمت میں ایک طالب علم کی حیثیت دیے ہوئے سفر کی پہلی تاریخ سے احوال اولاد امام مشتبہ علیہ السلام من قبل کربلا و من بعد کربلا کے عنوان پر اپنا سبق پیش کر رہا ہو. سبق میں غلطی ہونے کا امکان رہتا ہے اور اسی لیے سبق سنایا جاتا ہے کہ سننے والوں کی ذمہ داری ہے کہ اگر سبق میں کہیں غلطی ہو تو اصلاح فرماتے ہوئے مشکور و ممنون فرمائیں. صلوات پڑھے محمد یقیناً تاریخ امام کے فضائل کے ساتھ امام کی اولاد کے حالات کو بیان کرنا ایک دو ذمہ داریوں کے ساتھ چل رہا ہو اور کیا عظمت اور کیا مقام ہے اس عظیم محسن اسلام کا. اس کو محسن اسلام کہوں یا محسن حسین کہوں؟ حسین کا بھی محسن ہے اسے لغت عصمت میں حسن کہتے ہیں. اور کیا انتخاب ہے وہ مصطفیٰ وہ مرتضیٰ یہ مجتبیٰ. انتخاب اگر استعفیٰ کے نام سے ہو تو وہ مصطفیٰ ہیں, انتخاب اگر ارتضا کے نام سے ہو تو وہ مرتضیٰ ہیں, اور انتخاب اگر اجتباء کے نام سے ہو تو یہ مشتبہ ہے. تو گھرانہ سب چنا ہوا ہے اور کیا کیفیت ہے کہ ویسے تو ہم تلاش کرتے ہیں بہت کم ملتا ہے کہ دونوں اماموں کے لیے ایک ساتھ نطبہ کیا گیا ہو.
یا تو کربلا منائی جاتی ہے سرکار سید الشہداء کے نام سے، یا کبھی 28 سفر منائی جاتی ہے امام مشتبہ کے نام سے۔ دونوں اماموں کا نطبہ جمع ہوا دعائے نطبہ میں امام زمانہ علیہ الصلاۃ والسلام کے نام سے منسوخ۔ نطبہ یعنی گریہ آہوزاری کے ساتھ پکارنے کو نطبہ کہتے ہیں۔ اس نطبہ میں خاص جملہ عین الحسن و عین الحسین، عین الحسن و عین الحسین، رونے والے کو چاہیے کہ آل محمد پہ گریہ کرے، غم منانے والے کو چاہیے کہ آل محمد پہ غم منائے کہ کہاں ہیں حسن اور کہاں ہیں حسین، یا یوں کہیے جس کا ماتم خود حسین نے کیا ہو اس غم کو غم حسن مصطفیٰ کہتے ہیں۔ اب آئیے ذرا سے فضائل میں امام مصطفیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے حوالے سے بات کو آگے بڑھائیں۔ ویسے تو قرآن میں بہت ساری مثالیں موجود ہیں اور اتنی عمدہ مثالیں موجود ہیں کہ جہاں ذکر پنجتن ہے، پنجتن مکمل نہیں جب تک کہ حسن کا تن شامل نہ ہو۔ لفظ پنج مکمل نہیں ہے جب تک کہ حسن کا تن شامل نہ ہو۔ اور کیا سبقت ہے کہ آئے تو چادر میں سب پانچ کے پانچ ہیں، مگر جو مصطفیٰ کے بعد بلا فصل آیا ہے، جو مصطفیٰ کے بعد بلا فصل آیا ہے اسے حسن کہتے ہیں۔ حسین ضرور آئے ہیں، حسن کے بعد آئے ہیں، علی ضرور آئے ہیں مگر ان دونوں کے بعد آئے ہیں، فاطمہ ضرور آئی ہیں مگر سب سے آخر میں آئی ہیں۔ جو سب سے پہلے نانا سے بہت زیادہ قریب رہا، اتنا قریب رہا کہ جب تک حسین نہ آ گئے، جب تک علی نہ آ گئے، جب تک فاطمہ نہ آ گئیں، چادر میں دو رہے یا مصطفیٰ رہے یا حسن رہے۔ اور آپ کی بارگاہ، کل مجھ سے کسی نے سوال کیا تھا کہ میں نے اتنا قریب کر دیا تھا کہ توسل امام مصطفیٰ علیہ السلام سے لوگ شاید اس طرح کے الفاظ میں قریب نہ ہوئے تھے کہ بڑھاپا جوانی میں پلٹ سکتا ہے، کوئی غیر ممکن کام ممکن ہو سکتا ہے، جہاں سے اسباب نہ ہوں وہاں سے رزق آ سکتا ہے۔ شرط یہ کہ امام مصطفیٰ کو وسیلہ بنایا جائے۔ تو کل پھر سوال آ گیا کہ وسیلہ امام مصطفیٰ کو منایا کیسے جاتا ہے، کیسے بناتے ہیں ان کو وسیلہ؟ تو وسیلہ ہم بناتے نہیں ہیں، وسیلہ خدا نے بنا دیا ہے، ہم طریقے سے رجوع کرتے ہیں۔ جو طریقہ شیخ کاظم العمری نے مدینے میں آنے والے تمام صاحبان ایمان کے لیے بیان فرمایا تھا، اگر کوئی آج سے تقریباً 6 سال پہلے جب بالکل شروع ہوا دسترخوان مدینے کا، اس نے اگر شیخ کاظم سے ملاقات کی ہو تو اسے یہ طریقہ یاد ہوگا۔ میں دوہرا دیتا ہوں، صلوات پڑھے محمد والے محمد۔ شیخ کاظم کی شخصیت تو آپ کے علم میں مدینہ کے حوالے سے بہت معروف شخصیت، جس نے 15 دن تک تو وہ مار کھائی ہے سعودی فوجیوں کے ہاتھوں سے، مگر نہ امام بارگاہ چھوڑا، نہ خدمت زائرین چھوڑی، نہ حاجیوں سے محبت چھوڑی۔ اس عظیم عالم سے کہ بہت قریب دکھائی دیتے ہیں امام مصطفیٰ کے، فرماتے ہیں کہ اولاً 2 رکعت نماز حاجت پڑھو بطریقۂ نماز فجر قربتاً الی اللہ کی نیت سے۔ 2 رکعت نماز حاجت بجا لاتا ہوں قربتاً الی اللہ بطریقۂ نماز فجر، عام 2 رکعت نماز کی طرح سے۔ اور جب نماز کو مکمل کر لو تو پھر قرآن مجید کھول کر، کہیں سے بھی کھول کر، کوئی ایک پیج کی تلاوت کرو قرآن مجید کی۔ اب یہاں پر رکتا ہوں،
کہ شاید کوئی آپ میں سے اٹھ کر کہے مولانا ہمیں تو قرآن کی تلاوت کا یا قرآن پڑھا ہوا نہیں ہے تو کیا ہم امام مجتبیٰ سے توسل نہیں کر سکتے؟ جواب: اس میں کوئی شک نہیں کہ قرآن اصل قرآن عربی زبان میں، اگر کوئی صحیح تلفظ تلاوت نہ کر سکے تو اس کے دو راستے ہیں. ایک راستہ یہ کہ ترجمہ پڑھے، کم از کم ایک پیج آیات کا ترجمہ پڑھے، اور ایک راستہ کہ اگر ترجمے والا قرآن دستیاب نہیں ہے تو پھر جتنی آیات ایک پیج پہ لکھی ہوئی ہیں ہر آیت پر خالی بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جتنی سطرے ہیں اتنی تعداد میں بسم اللہ پڑھ لے، کچھ تو پڑھے، صلوات پڑھے، کچھ تو پڑھے. سرکار پاک امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام بآواز بلند سے بلند ترین صلوات، کچھ تو پڑھے. اور یہ جملہ آپ کی خدمت میں دوہرا دوں، اس سے پہلے بیان ہو چکا ہے کہ اگر کوئی عذر کی خاطر عذر رکھتے ہوئے عربی میں تلاوت نہ کر سکے اور اپنی مادری زبان میں ترجمہ پڑھ رہا ہو تو اللہ کے رسول کی روایت ہے کہ فرشتے اس کی اس تلاوت کو اوپر لے جاتے ہوئے عربی میں تبدیل کر دیتے ہیں. لیکن یہ ان کے لیے ہے کہ جن کے لیے عربی میں تلاوت کرنا ذرا مشکل ہے. تو اب ایک پیج تلاوت کر لیا، دو رکعت نماز پڑھ لی، اس کے بعد کہتے ہیں کہ اب کم از کم ایک تسبیح درود کی پڑھ لیجئے، اس کے بعد ان تمام کو ہدیہ کیجئے امام مصطفیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں، پھر اپنے گھر میں بچھا ہوا دسترخوان جو آپ روز بچھاتے ہیں، دسترخوان چلا ہی مصطفیٰ سے ہے، امام مصطفیٰ سے پہلے دسترخوان کا لفظ نہیں ملے گا. ہاں ملے گا قرآن میں نزول کے اعتبار سے، مگر لفظ مائدہ ہے، لفظ سفرہ نہیں ہے، اور مائدے کا ترجمہ دسترخوان نہیں ہے. مائدے کا ترجمہ بڑا برتن ہے، اسے وہ آج کل ہمارے یہاں نیاز کو لنگر کہہ کر یاد کیا جاتا ہے، خدا معلوم کہاں سے لنگر آ گیا. لنگر تو فقیروں کے لیے ہوتا ہے، ہم فقیر نہیں ہیں، ہم امیر کے ماننے والے ہیں، اور ایسے امیر ہیں. ہم فقیر نہیں ہیں. پھر مجھ سے کہتا ہے مولانا کہ غریب خانے پہ آپ کے دعوت ہے، میں کہتا ہوں میں غریبوں کے گھر جاتا ہی نہیں ہوں. اگر آپ اپنے گھر کو دولت خانہ کہیے تو میں آ جاؤں گا. وہ پریشان ہو جاتا ہے، میں کہتا ہوں پریشان مت ہوئیے، اگر آپ کے پاس ولایت کی دولت ہے تو غریب کب ہیں؟ آپ کو سوٹ نہیں کرتا کہ آپ ولایت کی دولت رکھنے کے بعد بھی اپنے گھر کو غریب خانہ کہیں. غریب خانہ تو وہ جہاں سب کچھ ہے مگر ولایت نہیں ہے، وہ غریب خانہ ہے. آپ کا گھر تو امیر خانہ ہے، دولت خانہ ہے، جس کے گھر میں شہزادی کونین آتی ہوں، جس کے گھر میں چہارده معصومین. بھائی ہر گھر میں حدیث کے ساتھ تو ہوتی ہی ہوگی، ہر گھر میں تسبیح زہرا تو ہوتی ہوگی، ہر گھر میں ذکر حسین تو ہوتا ہوگا، دو آدمی مل کے کرتے ہوں، شکل مجلس نہ ہو پیغام مجلس تو ہو، فرش بچھا کر نہ ہو دل بچھا کر تو ہو، رقت قلب نہ ہو تو آنکھوں کی طہارت تو ہو. تو بات یہ کہ ہر گھر میں ممکن ہے. تو امام کی خدمت میں ہدیہ پیش کیجئے، اور یہ نماز، یہ تلاوت، یہ درود، اور اگر ممکن ہو تو دعائے توسل پڑھ لیجئے، اور اس کے بعد دسترخوان جو آپ نے بچھایا ہے اپنے گھر میں، اس دسترخوان پر جو رکھا ہے نظر پیش کیجئے امام مصطفیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں، اور پھر اٹھا کر کھائیے اس نیت کے ساتھ کہ مولا رزق میں برکت آپ کی ضمانت، جسم کی صحت آپ کی ضمانت، مولا ناممکن کام کا ممکن ہونا آپ کی ضمانت میں ہے، آپ جانے اور آپ کے نانا جانے. اللہ اکبر. عزیزان محترم،
میں آپ کی خدمت میں بیان کرتا ہوں کہ اس دسترخوان سے جو شفا عطا ہوتی ہے کسی اور کی مثال میں کیا دوں. اپنی مثال دیتا ہوں. بڑی تکلیف تھی کمر کی اور نوبت یہ آ گئی تھی کہ بیلٹ باندھنے میں مجبور ہو گیا تھا کمر کی تکلیف کے اعتبار سے. دسترخوان امام مصطفیٰ سے چند کھجوریں اٹھا کے استعمال کی ہیں, ایسی تکلیف ختم ہوئی کہ اب سفر بھی ہے, حج بھی ہے, عمرہ بھی ہے, کربلا کی زیارت بھی ہے, مگر کمر کی درد نہیں ہے. سخی گھرانہ ہے کہ جہاں سے انسان طلب کرے. تو امام کے فضائل میں سے خالی ایک اشارہ اور کر دیتا ہوں, اور اشارہ اب سخاوت پہ کروں کہ علم پہ کروں. تو آئیے, آج سخاوت کا موضوع آگے بڑھ رہا ہے, تو سخاوت امام کے لحاظ سے جملہ بیان کروں. اور چونکہ یہ اپنے مجمع کے درمیان کچھ جملے پڑھنا آسان ہوتے, ایک شخص سائل ہے, مانگنے والا ہے, اور مانگنے والا پہنچ گیا اس کے پاس جن کا نام ہے عثمان ابن عفان, اور ان سے امداد کا سوال کیا. انہوں نے اپنی جیبیں تلاش کرتے ہوئے 5 درہم اس کی امداد فرما دی. اس نے 5 درہم دیکھے اور کہنے لگا کوئی اور بھی سخی ہو تو بتا دیں اس کا پتہ, کوئی اور بھی سخی اگر ہو تو اس کا پتہ بتا دیں. کہنے لگے دیکھو یہ مسجد کھلی ہوئی ہے اور مسجد میں وہ 3 جوان بیٹھے ہوئے, ان کے پاس چلے جاؤ, تمہارا مسئلہ حل ہو جائے گا. اس نے 5 درہم رکھے جیب کے اندر اور 5 درہم لے کر آ گیا ان 3 جوانوں کے پاس. آ کے سلام کیا اور سلام کرنے کے بعد کہتا ہے کہ میری حاجت پوری کر دیجیے, میں بہت پریشان ہوں. یہ 3 جوان کون؟ ایک عبداللہ ابن جعفر طیار یا عبداللہ ابن عباس, ایک امام حسین اور ایک امام حسن مصطفیٰ علیہ الصلاۃ والسلام. اس شخص نے اپنا سوال کیا تو امام نے روک دیا, امام مصطفیٰ نے روک دیا اور روک کے فرمایا کہ سوال جائز نہیں, مانگنا جائز نہیں, کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی اجازت نہیں, الا اس بات کے سوا کہ 3 مشکلات یا 3 قسم کی پریشانیاں ہوں تو ہاتھ پھیلایا جا سکتا, ورنہ ان 3 پریشانیوں کے علاوہ انسان کو ہاتھ پھیلانے کی اجازت نہیں ہے. کیا وہ 3 پریشانیاں کون سی ہیں؟ بہت غور کیجیے گا. کبھی کبھی انسان کی مشکل یہ ہے کہ وہ چھوٹی مصیبت کو بڑی مصیبت کہتا ہے, اور جہاں ہاتھ پھیلانا نہیں چاہیے وہ ہاتھ پھیلا دیتا ہے. امام نے ایسی تعلیم دی ہے کہ مصیبت کا تعین کیا. فرمایا پہلی مصیبت, اگر کوئی ناگہانی بلا آن پڑی ہو اور اس کی بنیاد پہ انسان ہاتھ پھیلائے تو ٹھیک. نمبر 2, ایسا قرضہ جو جان لیوا ہو اور اس کی بنیاد پہ ہاتھ پھیلائے تو ٹھیک. 3, اتنا فقر و فاقہ ہو کہ انسان یاس تک پہنچ گیا ہو تو ہاتھ پھیلا دے. ناگہانی مصیبت یا قرضہ جان لیوا یا فقر و فاقہ کی آخری منزل, بہت غور کیجیے گا. ان میں سے اگر کوئی حاجت تمہاری ہے تو ہاتھ پھیلاؤ. کہتا ہے ان 3 میں سے میری 1 حاجت ہے, روایت میں حاجت بیان نہیں ہوئی, ان 3 میں سے میرا 1 مسئلہ ہے.
امام نے خود اپنے پاس سے یا جو آپ کے ساتھ موجود تھے آپ کے خدمت گزار ان سے فرمایا کہ ان کو 50 دینار دے دیے جائیں. امام حسن نے 50 دلوائے, امام حسین نے 49 دلوائے. بہت غور کیجیے گا, کچھ تو خیال کیجیے. حسین کے پاس جاؤ گے تو ایک کم ملے گا حسن کے مقابلے پر, اس لیے کہ حسن بلند ہے, زروار پڑے وہاں. یہ اصلاً ایک معیار ادب ہے کہ بڑے بیٹھے ہوئے ہیں, 50 انہوں نے دیے ہیں, تو اب حسین 50 نہیں دیں گے آپ کو, 49 دیں گے. اس کے بعد عبداللہ بیٹھے ہوئے ہیں, آپ نے دی 48 ایک دینار, 49 ایک, اور 50 ایک, جھولی بھر گئی. سونے کے کوائنز تھے, دینار درہم چاندی کے سکے ہوتے تھے. اس نے جھولی بھر کے چلا, دروازے پہ بیٹھے ہوئے تھے پتہ بتانے والے, تو انہوں نے روک لیا, پوچھا کہ بھائی تمہارا کام ہوا کہ نہیں ہوا. اس نے کہا بڑا کام ہو گیا بھائی. کہا یہ باتیں کیا کر رہے تھے؟ کہا یہ مجھ سے پوچھ رہے تھے کہ بتاؤ کیوں مانگتے ہو. میں نے آپ سے مانگا تو آپ نے مجھ سے کچھ نہیں پوچھا. دنیا خیرات تو دے سکتی ہے مگر علم نہیں دے سکتی, اور خیرات کے لیے بھی سخاوت چاہیے. سلوات پڑھے محمد والے. میں نے آپ سے مانگا تھا, آپ نے کوئی سوال نہیں کیا. میں نے ان سے مانگا, وہ سوال کر رہے تھے. اور سوال کیا, اب بہت غور کیجیے گا, ہو سکتا ہے بہت سے ہمارے مسئلے اس دائرے کار میں آتے ہوئے معصوم کی بارگاہ میں اس مقام کے لحاظ سے ہوں گے, جی آپ کو تو مانگنا چاہیے نہیں. خیر باتیں بڑی سخت ہیں, کس سے مانگے بچہ اگر اپنے ماں سے نہ مانگے؟ تو امام سے مانگنا اپنے مقام میں, اگر سوال, وہ کہتا ہے مجھ سے تو پوچھا تین سوال, کہ تین حاجتیں ہیں تو سوال کرو. کہ پھر کہ میں نے بتا دیا کہ میری ایک حاجت ان میں سے ہے. کہ پھر کیا ہوا؟ کہ جو بڑے ہیں 50 دیے, اس سے چھوٹے 49 دیے, ان سے چھوٹے 48 دیے, دینار دیے. تو موصوف کہتے ہیں کیا جملہ ہے؟ کہتے ہیں بھیا یہ وہ ہیں جو دودھ پی کر بڑے نہیں ہوئے, علم پی کے بڑے ہوئے. ان کے ظرف نیکیوں کے ایسے خزانے ہیں. اللہ اکبر, اب تو سمجھو غنی کس کو کہنا چاہیے. اور اگر تم اپنی زبان سے نہ کہہ سکتے تو آؤ غنی سے پوچھ لو. جس کو تم غنی کہتے ہو وہ غنی آل محمد کو کریم کہتا ہے, اس کی بات پر ہی اطمینان کر لیتے. سلوات پڑھے محمد آل محمد. تو بات تو غنی کی ہوئی نا, اور کرم کہاں پر؟ کرم آل محمد. جس کو دنیا غنی کہتی ہے وہ 5 درہم دیتے ہیں, جسے غنی کریم کہتے ہیں وہ 50, 49, 48 دینار لیتے ہیں. تو بھیا ہم نے اس لیے ایسے مکتب سے تعلق جوڑا ہوا ہے کہ جاؤ ہاتھ پھیلاؤ تو دامن بھر جاتا ہے, اور اس کے بعد علم بھی عطا ہو جاتا ہے. اب علم عطا ہوا, اور پھر اولاد امام مجتبیٰ میں سے حسن مسنا کے تذکرے پر ہم پہنچے تھے, اور ذرا سی مشکل گفتگو آج تھوڑی سی آگے بڑھے گی. بعض کتابوں میں داماد عاشورہ لفظ استعمال ہوا, یہ فارسی کتاب کا حوالہ ہے, آئینہ داران آفتاب عاشورہ. کربلا کے شہیدوں کا تذکرہ, شہدائے کربلا کا عنوان, 2 جلدی کتاب ہے. اس میں ایک ٹاپک بنایا گیا داماد عاشورہ. امام
حسین علیہ السلام کی کتنی بیٹیاں اور امام حسین علیہ السلام کے کتنے بیٹے؟ دو بھائی سگے، ایک حسن مسنہ اور ایک عبداللہ الاکبر، جن کو کل ہم نے بیان کیا تھا کنیت ابو بکر سے، عبداللہ الاکبر. ان میں حسن مسنہ کا سن 17 برس کا ہے اور عبداللہ الاکبر کا سن 15 برس کا ہے. کربلا کے دو اکبر ہیں، ایک علی اکبر ہیں، ایک عبداللہ اکبر ہیں. علی اکبر آقا حسین کی قربانی ہے اور عبداللہ اکبر آقا حسن کی قربانی ہے. یہ دونوں شہزادے امام کے ساتھ ساتھ سفر کر رہے ہیں مدینہ منورہ سے. میں بہت سنبھل سنبھل کے تاریخ پڑھ رہا ہوں، اس لیے کہ اتنے سارے واقعات اور اتنے سارے ناموں کے اشتباہات ہیں کہ پڑھنا آسان نہیں ہے. یہ دو شہزادے منزل بطن الرمہ پر امام کی خدمت میں آئے، قافلہ رکا ہوا ہے، اور آ کر بڑے شہزادے نے، حسن مسنہ نے، اپنے چھوٹے بھائی عبداللہ اکبر کے ساتھ امام کی خدمت میں خواستگاری کی ہے، رشتہ طلب کیا. شاید رشتہ طلب کرنا ہمارے یہاں لفظ معیوب سمجھا جائے کہ خود پہنچ جائے کوئی شہزادہ مجھے شادی کر دیجئے، نہیں، ایسے نہیں ہے. جا کے سلام کیا، آداب بجا لائے اور اس کے بعد عرض کی کہ چچا ہمارے بابا نہیں ہیں، اگر ہمارے بابا ہوتے تو وہ ہمارے لیے اس کا انتظام کرتے. امام نے سینے سے لگا لیا کہ میں تمہارا بابا بھی ہوں چچا بھی ہوں، تم کیا کہنا چاہتے ہو؟ کہ چچا اب ہماری عمر ایسی ہو چکی ہے کہ ہم منتظر ہیں. امام نے پیغام کو سمجھا اور محبت کے ساتھ حسن مسنہ کے لیے انتخاب کیا اپنی بیٹی فاطمہ کا، اور عبداللہ الاکبر کے لیے انتخاب کیا اپنی بیٹی سکینہ کا. سکینہ وہ نہیں جو آپ سمجھ رہے ہیں، اور رقیہ ہے. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. ہمارے درمیان جو لفظ مشہور ہے رقیہ، یہ سکینہ یا سکینہ کے لفظ کے ساتھ معروف ہے. امام کی اور بیٹیاں بھی ہیں، ہو سکتا ہے سب کے نام فاطمہ پر ہوں، اور سب کے نام فاطمہ پر رکھنے کے بعد الگ الگ لقب سے ملقب کیا گیا ہو. تو ایک بیٹی آپ کی سکینہ، ایک بیٹی آپ کی فاطمہ. امام نے فاطمہ کو منسوب کیا حسن مسنہ سے، اور منسوب کیا امام نے اپنی بیٹی سکینہ کو، جو سن کے لحاظ سے ان کے برابر ہے، جناب عبداللہ اکبر کے لیے. اس کتاب میں نکاح کا لفظ، کب نکاح ہوا، رخصتی کب ہوئی، یہ نہیں ملتا مجھے. رشتہ طلب کیا گیا، رشتہ امام نے قائم فرمایا، ملا. اب رہا تیسرا مسئلہ جو بڑا ہمارے درمیان ایک بہت دقت طلب موضوع ہے، شہزادہ قاسم. امام حسن کے 5 بیٹے یا امام حسن کے 8 بیٹے کربلا کے میدان میں مولا حسین کے ساتھ پہنچے، یا کم از کم 7 بیٹے زید کو چھوڑ کر کربلا میں امام کے ساتھ پہنچے، بلکہ بعض لوگوں نے زید کے بھی حوالے دیے کہ زید اسیر ہوئے تھے، کربلا کے میدان سے اسیروں میں شامل تھے. جناب قاسم کے حوالے سے اگر دقت کریں، ہو سکتا ہے اس کو لکھا ہے منتخب التواریخ اور خاص طور سے
آیت اللہ جعفر شوستری علیہ الرحمن کہ کربلا میں امام نے وصیت امام حسن پہ عمل کیا تھا اور وصیت امام حسن کے دو پہلو تھے. اس وصیت کے الفاظ تو اتنے واضح نہیں ہیں, امام کے الفاظ ہیں کہ ایسا لگتا ہے کہ یہ رشتہ امام حسن نے اپنی زندگی میں قاسم کے لیے مانگا تھا. اس کو ہم فاطمہ کبریٰ کے نام سے جانتے ہیں. دیکھیں صحیح تاریخ اور صحیح بات تو امام زمانہ بتلائیں گے. اگر ہم میں سے آپ میں سے کوئی صحت کا دعویٰ نہیں کر سکتا, تاریخ ہے, بیان ہو رہی ہے جو علماء نے لکھی ہے, اور اس لیے بیان کی جا رہی ہے کہ امام حسن مجتبیٰ کی اولاد یہ قربانیاں قاسم. وصیت کو امام نے کھولا, کھول کے پڑھا, اس کے دو پہلو تھے. طلب کیا روز عاشور یا شب عاشور, بھابھی کوئی لباس نیا ہے؟ آپ فرماتے ہیں لباس تو نیا کوئی نہیں. کیا پھر کوئی اگر رکھا ہوا لباس ہو تو کہتے ہیں کہ امام حسن کا کوئی لباس رکھا ہوا تھا, وہ پہنایا گیا تھا. اور امام نے اپنے خانوادے کے تمام افراد کو جمع کیا اور بہت سادگی سے عقد منعقد ہوا. لفظ شادی اور رسم و رواج ہمارے اور آپ کے دور کے یہ الگ موضوع ہے. البتہ مسئلہ عقد قاسم اختلافی مسئلہ ہے اور لکھا اسے علماء کہ ہوا تھا, بعض نے انکار بھی کیا نہیں ہوا تھا. ہو سکتا ہے کہ تین بیٹے اور امام کی تین بیٹیاں فاطمہ سکینہ فاطمہ کبریٰ, حسن مسنہ, عبداللہ اکبر اور جناب قاسم. کیوں دلیل چاہیے؟ تو مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام کا فرمان تھا فرماتے ہیں ہماری بیٹیاں ہمارے بیٹوں کے لیے ہیں. دلیل چاہیے تو خود مولائی متقیان نے اپنی دو بیٹیاں زینب کبریٰ زینب صغریٰ دو سگے بھائیوں سے بھی آئی ہیں. ایک عبداللہ ابن جعفر تیار, ایک محمد ابن جعفر تیار. تو روش بھی آ گئی, امام کے الفاظ بھی آ گئے اور پھر تاریخ کا جملہ بھی آ گیا. اب داماد عاشور کون ہے؟ عبداللہ اکبر ہیں, حسن مسنہ ہیں یا شہزاد قاسم ہے؟ لیکن برحال آخری جملہ اس میں جناب قاسم کا نکاح بیان کیا گیا کہ بچی کو تیار کیا بی بیوں نے, اور جب نکاح مکمل ہو گیا تو جدائی کا وقت بھی آیا تو یہ دلہن رو کے کہتی ہے کہ چھوڑ کے جاتے ہیں کچا بھی جان قربان کرنا ہے. کیا ملاقات کب ہوگی؟ کیا قیامت کے میدان. میں جو پڑھ رہا ہوں کتاب سے پڑھ رہا ہوں, کسی پڑھا ہوا جملہ سن کے نہیں پڑھ رہا ہوں. ملاقات کب ہوگی؟ کہ قیامت کے میدان. یا کوئی نشانی بتا دیجیے. تو کہتے ہیں جناب قاسم نے لکھا ہو جو عبارت ہے, اپنی آستین کا ایک ٹکڑا پھاڑ کے دیا تھا فاطمہ کبریٰ کو. کیا روز قیامت پہچان کے لیے بہت سارے شہید ہوں گے؟ اگر جملہ استعمال ہوا تو ایسے پہچان لینا جس کی آستین پھٹی ہوئی ہو قاسم ہوگا. البتہ حسن مسنہ کی تاریخ, اس کو ہم نے کل کچھ بیان کیا تھا کہ آپ کا نکاح فاطمہ سے ہوا
اور حسن و فاطمہ جمع ہوئے تو خدا نے چار بیٹے، تین بیٹے دو بیٹیاں عطا کی، اور تین بیٹوں میں عبداللہ، جو عبداللہ محض کہے جاتے ہیں. عبداللہ محض کا مطلب کیا ہے؟ ان کو محض کہتے کیوں ہیں؟ محض کا ترجمہ ہے خالص، بالکل مخلص، بالکل پیور. کیونکہ یہ وہ شہزادہ ہے کہ جو اولاد امام حسن، اولاد امام حسین کے ملنے کے بعد یہ دنیا میں آیا، تو رسول خدا سے نسبت کی بنیاد پر کہ اس کی ماں مولا حسین کی بیٹی، باپ مولا حسن کا بیٹا، تو یہ پہلا فرد ہے اس خاندان کا، اس کو عبداللہ کے بعد محض کہا گیا. ان کی پوری تاریخ آپ نے کل سن لی، مگر عبداللہ کی بات کے ساتھ ساتھ حسن مسنہ کربلا کے میدان میں تھے. جی تھے. حسن مسنہ زخمی ہوئے، گرفتار ہوئے. اسماء ابن خارجہ نے، اس کا تعلق خولہ کے قبیلے سے تھا، الفزاری، اور اسماء بن خارجہ نے جب ان قیدیوں کے ساتھ حسن مسنہ کو بنتے ہوئے دیکھا تو آگے آیا اور عمر سعد سے کہا کہ میں اپنی بہن کے بچے کو گرفتار نہیں ہونے دوں گا. یہ جملہ بتاتا ہے کہ حسن مسنہ کی والدہ خولہ کا تعلق، اب ناموں کے اجتماعات بہت زیادہ ہیں، خولہ ایک وہ بھی ہے جو مولا کائنات کی نگاہ میں تھی، وہ نہیں، محمد حنفیہ کی ماں نہیں، حسن مسنہ کی ماں. ان کا تعلق بھی قبیلہ الفزاری سے ہے. تو اسماء بن خارجہ نے کی حمایت کی کہ اس کو الگ کر دو، اسے آزاد کرو، نکال دو یہاں سے. تو اس پر عمر سعد نے کہا ہاں ٹھیک ہے، یہ ابھی احسان کی بات سن لو، کنیت تھی اس کی، اور اس کی بھانجے کو نکال دو یہاں سے، قیدیوں سے. حسن مسنہ قید ہوئے، زخمی ہوئے تھے، بعد میں سفارش پر رہائی ملی. اور حسن مسنہ کو اسماء بن خارجہ کوفے لے گیا، اور کوفے لے جا کر آپ کا علاج کروایا، زخم ٹھیک ہو گئے، مدینے واپس پہنچے. پھر خدا نے آپ کے یہاں اولادیں، ان اولادوں میں سے عبداللہ کا بیان ہو چکا، دوسرا بیان ہے حضرت ابراہیم کا، ان کا بیٹا ابراہیم. ابراہیم کون؟ کہ ابراہیم وہ عظیم شخص تھا امام حسن کی اولادوں میں سے، بالکل ہو بہو شبیہ پیغمبر تھا. ابراہیم، اور ابراہیم ہو، عبداللہ ہو، یا حسن مثلث ہو، یہ تینوں کے تینوں بڑے اطاعت گزار، بڑے پرہیزگار، اور ان تینوں کو کس قید خانے میں شہید کیا گیا؟ وہ قید خانہ ہاشمیہ کہلاتا تھا کوفے کے اندر، اور قید خانہ ہاشمیہ کے انداز اگر سنیں تو کیفیت یہ تھی کہ اس میں دن اور رات کے اوقات کا اندازہ نہیں ہو سکتا تھا کہ باہر دن ہے کہ رات ہے. نہ کسی کو باہر جانے کی اجازت تھی، حتیٰ کہ اگر کوئی زخمی ہوتا تھا، انتقال کر جاتا تھا، تو میتیں بغیر کفن اور دفن کے قید خانے میں زندہ افراد کے ساتھ رہتی تھی، قید خانہ ہاشمیہ. کتنے سادات قتل ہوئے؟ ابو جعفر منصور کے دور مدینے میں ایسے آتا تھا
کہ سادات کی بو سونگتا پھرتا تھا. شاید آپ کے ذہن میں سوال ہے کہ ابو جعفر المنصور ملعون کو سادات سے دشمنی کیا تھی؟ دشمنی یہ تھی, اس کا اشارہ پہلے بھی آیا اور پھر تفصیل نفس زکیہ کے بیان میں آئی, کہ ابو جعفر المنصور اور عبداللہ صفاح, یہ دونوں بھائی ہی سگے, عبداللہ منصور عبداللہ صفاح, بنو عباس کا پہلا خلیفہ دوسرا خلیفہ, ان دونوں نے بیعت کی تھی محمد نفس زکیہ کے ہاتھوں پر کہ بنو امیہ سے اقتدار چھین کر بزور طاقت آل محمد کو ان کا حق لوٹا دیں گے. اور جب بنو امیہ سے اقتدار چھین لیا تو انہیں سب سے بڑی فکر یہ تھی کہ اگر کوئی حقدار حکومت و خلافت اور ولایت ہے تو وہ اولاد امام مجتبیٰ ہے. اور آپ خوب جانتے ہیں کہ تمام مسائل ایسے کہ کہاں کہاں شہید کیے گئے. انشاءاللہ کل ہم اگر ممکن ہوا تو واقعی اس وقت تک پہنچیں گے جو کربلا کے بعد اہل بیت کے شہیدوں کے لحاظ سے ایک بڑا واقعہ واقعی اس وقت کہلاتا ہے کہ جہاں اولاد امام مصطفیٰ شہید کی گئی. فی الحال تو قید خانہ ہے اور قید خانے میں سب سے پہلے شہید ہوا وہ ابراہیم شہید ہوا. کیسے شہید کیا گیا؟ قید خانہ زندان اتنا شدید تھا, میں کیا جملے استعمال کروں, کہ زندہ انسان رہنا ممکن نہیں تھے. اس کو اگر بہت ڈیپ میں پڑھنا چاہیں تو سلاطین بنو امیہ اور بنو عباس پر اردو میں کتاب لکھی ہے بشارت صاحب نے, اسے پڑھ لیجیے گا. میں ممبر سے جملہ نہیں کہہ سکتا, اتنا سخت تھا قید خانہ جو زندہ تھے اور مثل مردہ کے تھے. واہ غربتا, اتنی قربانیاں امام مجتبیٰ کی اولاد نے پیش کی, لیکن آج دل چاہتا ہے کہ سفر کی چار تاریخ ہے, ان شہزادوں کی یاد میں دو جملے کہے کہ جن کی ماں کے ہاتھ پسے گردن بندے ہیں اور بچوں کے سر نوکے سینہ پر بلند ہیں. اور یہ شام کی مصیبت میں مصیبت ایک عظیم یہ ہے کہ شہیدوں کے سر بیویوں کے سامنے لائے گئے تھے. کربلا سے کوفہ, کوفے سے شام تک تو یہ طریقہ تھا کہ سر آگے چلتے تھے, بیویوں کا اسیروں کا قافلہ پیچھے ہوتا تھا, اونٹوں کی مہار تھامے ہوئے میرا چوتھا امام درمیان میں چلتا تھا. لیکن جب یہ قافلہ دمشق میں داخل ہوا تو شہیدوں کے سروں کو بیویوں کے مجمع میں لے کر آ گئے اور ہر شہید کے سر کو اس کی وارث بیوی کے سامنے نیزوں پر کبھی اوپر کرتے تھے, کبھی نیچے کرتے تھے, کبھی دائیں کبھی بائیں, اس طرح سے کہ اذیت پہنچاتے تھے. لکھا جملہ بہت سخت ہے کہ سر نیچے گر جاتا تھا تو اسے پھر دوبارہ نوک سینہ پہ بلند کرتے تھے. واہ غربتا, سارے سروں کے ساتھ یہ بے ادبی تھی. البتہ دل چاہتا کہ آج زینب کے لاڈلوں کے لیے دو جملے پڑھوں. واہ غربتا, ارے سب کے لیے تو ماں نے ماتم کیا تھا لیکن ہائے اون محمد کی ماں نے اون محمد کا تو ماتم بھی نہ کیا. زندان شام سے رہائی کے بعد کٹے ہوئے سر ملے, ہر ایک سر آتا تھا اس شہید کی وارث بھی اٹھ کر گود میں لیتی تھی. جب لانے والا
دو چھوٹے چھوٹے بچوں کے سر لے کر آیا تھا، امام سجاد کے پاس آیا ہے اور کوئی بیوی آگے نہیں آتی تو رو کر کہتا ہے مولا کیا ان بچوں کی ماں راستے میں مر گئی؟ تو امام نے فرمایا ایسا نہ کہنا۔ پھوپھی کو آواز دی، پھوپھی اما آئیے، انہوں محمد کے سر آ گئے۔ جناب زینب کبرا رو کے فرماتی تھی بیٹا سجاد، ارے تو بتا دے کہ دکھیاری بھائی کا ماتم کرے یا بچوں کا ماتم کرے؟ نہ ماتم کیا کربلا میں، نہ کیا کوفے میں، نہ کیا شام میں، لٹا ہوا قافلہ جب واپس مدینے پہنچا۔ ہائے جناب زینب کبرا، اپنے گھر جائیں کیسے؟ بی بی سے چلا نہیں جاتا، بھائی کے گھر ہیں۔ امام سجاد نے پھوپھی سے فرمایا تھا، پھوپھی اماں اب بہت دن گزر گئے، ممکن ہے عبداللہ انتظار میں ہوں، ذرا گھر ہو آئیے۔ باد لینا خواستہ گھر میں پہنچی ہیں، داخل ہوئی بیٹھ گئی، چلا نہ گیا، سین خانہ میں بیٹھ گئیں۔ عبداللہ گھر سے باہر کسی کام سے گئے تھے، پلٹ کے آئے دیکھا بوڑھی خاتون بیٹھی ہیں، نہ پہچان سکے۔ پوچھا معظمہ راستہ بھول گئی ہو، کس سے ملنے آئی ہو؟ سر اٹھا کے فرمایا وارث نہیں پہچانا۔ ارے اب زینب پہچانے جانے قابل نہ رہی۔ رونے والو ماتم کرو گے نا، بس جملہ سنو ماغر بتا۔ عبداللہ نے روتے ہوئے پرسہ پیش کیا، شہزادی نہ پہچان سکا، ارے جسے اس کا شوہر نہ پہچان سکے وہ کتنے مصائب کو جھیل کر آئی ہوگی بی بی۔ ہائے عبداللہ، رو کر کہتے شہزادی سے آپ کا گھر تھا، آپ یہاں کیوں بیٹھ گئی ہیں؟ چلیں حجرے میں چلیں۔ میں کہوں گا عبداللہ جناب زینب سے جتنا چلا جا سکتا تھا یہاں تک آ گئی، اب تم سہارا دو کہ بی بی حجرے میں داخل ہو جائے۔ اب جو حجرے میں داخل ہوئی، رونے والوں اونو محمد کے بستروں پر ماں کی نگاہ اٹھی ہے، کبھی اون کا باتیں کرنا یاد آیا، کبھی محمد کا مسکرانا یاد آیا۔ ارے بازو پھیلا دیے، آؤ میرے پیارو ماں سے کیوں روٹ گئے؟ آؤ کہ ماں بلا دے۔ اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین، وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون۔ اے خدا واسطہ آل محمد کا پروردگار، جناب زینب کبریٰ کے دو شہزادوں کا واسطہ، اون کا واسطہ، محمد کا واسطہ، پروردگار جتنے مانگنے والے اپنی حاجات لے کر آئے ہیں ان تمام کی حاجات شرعیہ کو پورا فرما۔ اے باعلیٰ واسطہ محمد و آل محمد، پروردگار کوئی غم نہ دے سوائے غم آل رسول کے۔ پروردگار بہت دن گزر گئے، اب تو روضے جناب زینب کبریٰ کی زیارت نصیب فرما دے، پھر بیوی کے روضے پر جائیں اور شہزادوں کا پرسہ پیش کریں۔ پروردگار مرنے سے پہلے زیارات کی توفیق عطا فرما دے۔ پروردگار واسطہ محمد و آل محمد کا جہاں جہاں فرش عزا بچھائے گئے ہیں ان تمام مقامات کی حفاظت فرما۔ بارالہ واسطہ محمد و آل محمد کا پروردگار امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو امام علیہ السلام کے اپنا ترین خدمت گزاروں میں شامل فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، بجائے محمد و آله المعصومين برحمتك يا رب۔